بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك جزاء بك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. سر سے پا تک ہر ادا ہے لاجواب. سر سے پا تک ہر ادا ہے لاجواب. خوب رو میں نہیں تیرا جواب. خوب رو تیرا جواب. حسن ہے بے مثل صورت لاجواب. حسن ہے بے مثل صورت لاجواب. میں فدا تم آپ ہو اپنا جواب. میں فدا تم آپ ہو اپنا جواب. روز محشر ایک تیرا آسرا. روز محشر ایک تیرا آسرا.
سب سوالوں کا جواب لا جواب سب سوالوں کا جواب لا جواب میں دے بیزا کے صدقے اے کلی پر کہاں ان کی کفے پا کا جواب پر کہاں ان کی کفے پا کا جواب خوب رویوں میں نہیں تیرا جواب تم سے اس بیمار کو بھی صحت ملے تم سے اس بیمار کو بھی صحت ملے جس کو دے دے حضرت عیسیٰ جواب جس کو دے دے حضرت عیسیٰ جواب سر سے پا تک ہر ادا ہے لا جواب سر سے پا تک ہر ادا ہے لا جواب خوب روؤں میں نہیں تیرا جواب خوب روؤں میں نہیں تیرا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا علی سید الرسل وخاتم الانبیاء وعلی آلہ واصحابہ الاتقیاء اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ خَيْرُ النَّاسِ مَنْ يَنْفَعُ النَّاسِ صدق اللہ وصدق رسوله النبی الكریم تمام ساتھی ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد میرے انتہائی قابل قدر دوستوں بھائیوں اور بزرگوں اللہ تبارک و تعالی کا ہم سب پہ بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ اس وقت ہم اللہ کے گھر میں اللہ کے دین کی بات سننے کی اللہ کے ذکر کی نسبت سے سب جمع ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سب کی اس حاضری کو اس آنے کو اس بیٹھنے کو سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے اور ہم سب حاضرین و سامعین کے ظاہر اور باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے چونکہ انسان کے پاس اس دنیا میں وقت محدود بھی ہے اور غیر معلوم بھی ہے یہ کسی کو نہیں پتا کہ میں دنیا میں کتنی زندگی لے کر آیا ہوں یہ غیر معلوم ہے کسی کو آج تک نہیں پتا
لیکن ہے محدود. یہ سب کو پتا ہے کہ ایک دن دنیا سے جانا ہے. دنیا سے جانے کا یقینی علم ہے, اور کس وقت جانا ہے اس کا ذرہ برابر علم بھی نہیں. اس لیے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ فلاں کی عمر زیادہ ہے تو وہ پہلے جائے گا. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ فلاں پہ فلاں مرض ہے وہ جلدی جائے گا. اگر ایسا ہوتا تو دنیا کا مشاہدہ اور تجربہ اس کے خلاف دکھاتا ہے. بعض دفعہ پہلے آنے والا لمبی عمر پا لیتا ہے, بعد میں آنے والا جلدی چلا جاتا ہے. بعض دفعہ بہت سارے امراض کا مجموعہ وہ اللہ پاک اس کو زندگی دے دیتے ہیں. ٹھیک ٹھاک تندرست تن و مند آدمی اچانک قضاء و قدر کا فیصلہ آتا ہے, اچانک چلا جاتا ہے. یہ تو ہم روز مرہ اپنی زندگی میں آج دیکھتے ہیں نا. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو, زندگی ہے محدود لیکن اس سے جانے کا وقت ہے غیر معلوم, پتہ نہیں ہے. اب اس محدود زندگی میں انسان یہ کوشش کرتا ہے, یہ چاہتا ہے کہ اس کو اللہ پاک ایک نمایاں خوبصورت باکمال زندگی دے دے. میری زندگی بیکار نہ ہو, ضائع نہ ہو, بے مقصد نہ ہو. اس لیے کہ ایک مسلمان اور بے مقصد زندگی, یہ دو باتیں آپس میں ضد ہے, اپوزٹ ہے, ٹکراتی ہے. اگر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی وہ بے مقصد زندگی گزار رہا ہے تو یہ اپنے مقصد سے بالکل الٹ چکا ہے. اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو جو تعلیم دی, من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه, من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه. ایک امتی, ایک مسلمان کے اسلام کا حسن اور خوبصورتی یہ ہوگی کہ یہ لا یعنی اور بے مقصد کاموں کو چھوڑ دے گا. آپ کی امت لا یعنی مقصد کے لیے نہیں آئی, لا یعنی کام کے لیے نہیں آئی, بیکار اور بے مقصد زندگی گزارنے نہیں آئی. ہمارے پاس ایک مقصد ہے, ایک ہدف ہے, ایک ٹارگٹ ہے. اس لیے ہر مسلمان کی یہ چاہت ہے اور ہونی چاہیے, جس کو اللہ نے شعور کی, فہم کی, سمجھ کی نعمت سے نوازا ہے, کہ وہ اپنی زندگی کو قیمتی بنائے, اور اتنا قیمتی بنائے کہ یہ اللہ کی نظر میں باکمال انسان بن جائے, قیمتی بن جائے. لیکن باکمال بننے کے لیے ایک بات یاد رکھنی چاہیے جو ہمارے بزرگوں نے لکھی ہے, کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ باکمال بن جائے تو اس کو اس بات کو اپنے دل دماغ میں بٹھانا پڑے گا کہ اللہ کے یہاں باکمال بننا یہ حادثاتی امر نہیں ہے. حادثاتی امر جانتے ہیں؟ بعض چیزیں ایک حادثاتی طور پہ ہو جاتی ہیں. جیسے انسان لاٹری ہوتی ہے نا, لاٹری ہوتی ہے, جائز نہیں ہے, ناجائز ہے. ایک مثال دے رہا ہوں سمجھانے کے لیے کہ آپ نے کسی چیز کا ٹکٹ لیا, کوپن لیا, لاٹری لی, بھائی فلاں تاریخ کو اس کی قرآن دازی ہوگی, ہے نا, اور قرآن دازی میں جس کا ٹکٹ نکل آیا, لاٹری نکل آئی, اس کو 10 لاکھ روپے ملیں گے. کب ہوگی جی؟ 15 جنوری کو ہوگی. تو اب سب یہ ٹکٹ خریدنے والے کیا کر رہے ہیں؟ 15 جنوری تک کا انتظار کر رہے ہیں, دعائیں کر رہے ہیں, منتیں مانگ رہے ہیں, لیکن کر کچھ بھی نہیں سکتے. انتظار کس چیز کا ہے؟ ایک حادثاتی امر کا, کہ شاید 15 جنوری کو جب پرچیاں کھولی جائے تو شاید میرا نام آ جائے. سمجھ رہے ہیں نا بات؟ یہ جو میں اس انتظار میں ہوں نا کہ شاید میرا نام 10 لاکھ والوں کی لسٹ میں آ جائے, اس اتفاقی انتظار کو حادثاتی امر کہتے ہیں. بس اچانک کچھ ہو سکتا ہے, اور کچھ بھی ہو سکتا ہے.
اللہ کے ہاں جو کمال کا درجہ ہے یہ حادثاتی امر پہ نہیں ملتا کہ آپ رات سوئیں اور جب آپ صبح اٹھیں تو آپ اللہ کے ولی بن چکے ہوں، ایسا نہیں. یا آپ نے دو رکعت نفل پڑھی، ایک نفلی روزہ رکھا اور اس کے بعد پھر آپ مستجاب الدعوات بن گئے ہوں، ایسا نہیں. باکمال وہ لوگ بنتے ہیں کہ جن کے پاس دو باتیں ہوتی ہیں. کتنی باتیں؟ دو باتیں. پہلی چیز یہ ہے کہ ان کے پاس اپنی زندگی کا مقصد واضح طور پہ متعین ہو. مقصد جب تک انسان کے پاس نہ ہو، یاد رکھیں، مقصد نہ ہو، اس وقت تک انسان کی محنت کا کوئی نتیجہ فائدہ مند نہیں ہو سکتا. آپ کو اپنی زندگی کے مقاصد طے کرنے ہوں گے. آپ کیوں اس میدان میں محنت کر رہے ہیں؟ ایک ٹھیلا چلانے والا، ایک رکشہ چلانے والا، ایک چوکیداری کرنے والا، ایک بالکل عام آدمی بیچارہ، سیدھا سادہ، وہ جو 12 گھنٹے محنت کرتا ہے، 15 گھنٹے محنت کرتا ہے، کوئی اس سے بھی زیادہ محنت کرتا ہے، آپ کبھی ان سے بھی پوچھیں نا کہ بھائی آپ یہ جو محنت کر رہے ہیں، صبح سے رات تک لگے ہوئے ہیں، پھر رات گئے اٹھتے ہیں، تو کیا وجہ، کیا آپ کے، کیا چاہتے ہیں آپ، آپ کے پیش نظر کیا بات ہے؟ تو آپ غور کریں، وہ آپ کو بتائے گا کہ جی مجھے گاؤں میں اپنا گھر بنانا ہے، مجھے اپنے 2 بیٹوں 2 بیٹیوں کی شادی کرنی ہے، مجھے حج کا سفر کرنا ہے، اور مجھے اپنی گاؤں کی زمین سنبھالنی ہے. ایسا ہوتا ہے نا، ایک آدمی اپنے اہداف بتا دیتا ہے کہ میں یہ ساری محنت اور بھاگ دوڑ جو کر رہا ہوں تو میرے سامنے یہ یہ مقاصد ہیں، اور اس مقصد تک پہنچنے کے لیے مجھے دن بھر میں کتنی محنت اور کتنی کمائی چاہیے، ہر مہینے میں کتنے پیسے جمع کرنے چاہیے، ہر سال میرے پاس کتنے پیسے ہونے چاہیے. وہ ایک آج کا سادہ سیدھا آدمی بھی، ایک عام روڈ پر محنت کرنے والا بھی اپنے مقصد کو سامنے رکھ کر زندگی گزارتا ہے. اور یاد رکھیں، جس کے پاس یہ مقصد نہیں ہونا، حساب کتاب نہیں ہو، ترتیب نہیں ہو، چاہے یہ بہت بڑے کاروبار سے جڑا ہوا ہو، یہ ایک دن بہت بڑا نقصان اٹھاتا ہے. کیوں؟ کہتے ہیں بھائی کوئی حساب کتاب نہیں تھا، کوئی کھاتے نہیں تھے، کوئی لکھت پڑھت نہیں تھی، کوئی اکاؤنٹس کی ترتیب نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، کیا ہوا؟ نقصان اٹھا لیا. اس لیے میرے عزیز و دوستو، بزرگو، علماء فرماتے ہیں کہ باکمال مسلمان بننے کے لیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہمارے پاس ہماری زندگی کے گزارنے کا مقصد ہو. ہم چاہتے کیا ہے؟ آپ حضرات اس وقت یہاں پر بیٹھ گئے کہ ابھی بات ہوگی، پھر ذکر ہوگا، مراقبہ ہوگا، دعا ہوگی، کیوں بیٹھے ہیں آپ لوگ؟ یہ 1.5 گھنٹہ 1 گھنٹہ آپ حضرات نے دے دیا، آپ کے ذہن میں کچھ تو ہے نا، کوئی تو سوچ ہے آپ کے پاس نا کہ آپ یہاں بیٹھ گئے. ایک ایسا ساتھی بھی ہوگا جو ہمارے مسجد کا بہت جڑا ہوا ساتھی، خاص ساتھی، ہر مجلس میں بیٹھنے والا، لیکن وہ آج نہیں بیٹھا، وہ اپنے چپل اٹھا کے مسجد سے نکل گیا. اب مجھے یقین نہیں آ رہا کہ بھئی یہ ساتھی تو ہر مجلس میں آتا ہے جہاں بھی ہو، آج اس کا اس مجلس میں نہ بیٹھنا اور چلے جانا دلیل ہے کہ اس کے پاس اس سے اہم مقصد ہے، اس سے زیادہ اہم مقصد ہے، ورنہ وہ دنیا پرست آدمی نہیں ہے، وہ دنیا دار آدمی نہیں ہے، وہ مادہ پرست آدمی نہیں ہے، وہ اپنی مسجد کی مجلس چھوڑ کر جو گیا ہے تو اس کے پاس اس سے زیادہ اہم اور برکت والا مقصد ہوگا. آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو باکمال بننے کے لیے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کے پاس آپ کی زندگی کا کیا ہونا چاہیے؟ مقصد ہونا چاہیے، مقصد ہو. آپ ایک مسلمان ہیں، دن رات گزر رہے ہیں، شب و روز گزر رہے ہیں، ہم اپنی قبر کی طرف جا رہے ہیں دن بدن، ہمارے پاس مقصد کیا ہے اس زندگی کا؟ ہم کیوں دنیا میں آئے؟
کیسے زندگی گزارنی ہے اور آنے والی زندگی کی تیاری کیا ہے. دوسری چیز میرے عزیز و دوستو بزرگو علماء فرماتے ہیں کہ باکمال انسان جب اپنا مقصد متعین کر لیتا ہے، ہدف متعین کر لیتا ہے، تو دوسرا کام جو اس کے ذمے ہوتا ہے وہ ہے سخت انتھک محنت کرنا. محنت کے بغیر آج تک، محنت کے بغیر آج تک ایک آدمی اپنے مقصد کو پانا تو دور کی بات، مقصد کی طرف پہلا قدم بھی نہیں بڑھا سکتا. یہ یاد رکھیں، آپ کے پاس بہت عالی مقصد ہے، بڑی سوچ ہے، بڑی فکر ہے، لیکن اس مقصد کو پائیں گے کیسے، اس تک جائیں گے کیسے، یہ سفر طے کیسے ہوگا؟ اس کے لیے میرے عزیز و دوستو بزرگوں یہ بات یاد رکھیں کہ جب تک یہ انسان محنت کا عادی نہ ہو، اپنے آپ کو تھکانے کا عادی نہ ہو، یہ اس مقصد کی طرف بڑھ بھی نہیں سکتا ہے. پہنچنا تو دور کی بات ہے. اس لیے اللہ پاک نے قرآن کریم میں یہ بات ہمیں بالکل آسان انداز میں سمجھائی ہے. جو آیت میں نے خطبے میں پڑھی یہ اسی مقصد سے تھی. آپ غور کریں، اللہ کریم فرماتے ہیں والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہمارے لیے، اللہ فرما رہے میرے لیے، جو مشقت کرے گا، محنت کرے گا، مجاہدہ کرے گا، اپنے آپ کو تھکا دے گا، تو لنہدینہم سبلنا، ہم اس کے لیے راستوں کو کھول دیں گے. یہ مقصد کو ضرور پہنچے گا. کیوں پہنچے گا؟ اس لیے کہ جاہدوا فینا، اس نے مجھ تک پہنچنے کے لیے محنت کی ہے. اس لیے میرے محترم دوستو بزرگو اور عزیز طلبا، یہ دو باتیں اصولی طور پہ یاد رکھیں جو مقصود ہیں آج کے مجلس کی، کہ ہمارے پاس بحیثیت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے اور بحیثیت ایک مسلمان ہونے کے اپنی زندگی کا مقصد ہو، ٹارگٹ میرے پاس ہو، میں کہاں تک جانا چاہتا ہوں، میں کرنا کیا چاہتا ہوں. یہ بالکل منتشر زندگی، یہ غیر مربوط زندگی جس میں کوئی نظم و نسق، کوئی ٹائم ٹیبل، کوئی ترتیب نہ ہو، یہ سب سے پہلے انسان کے قدموں کو سفر سے روک دیتا ہے، یہ آگے نہیں بڑھ سکتا. اور پھر مقصد کے بعد اس مقصد کے لیے محنت. مسلمان ہو اور یہ کہے کہ بھئی بغیر محنت کے چلا جاؤں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آج میرے عزیز و دوستو بزرگو، اگر ہم اپنی سوچ کو دیکھیں نا، اپنی سوچ کو، ہم میں سے ہر ساتھی رزق حلال کے لیے محنت کرتا ہے، اور ہماری محنت کے میدان الگ الگ ہے. آپ میں سے کوئی ساتھی فیکٹری جاتا ہے، کوئی آفس جاتا ہے، کوئی مارکیٹ جاتا ہے، کوئی دکان میں بیٹھتا ہے، ٹھیک ہے. ہر آدمی اپنی اپنی جگہ پہ ایک محنت کے میدان میں رزق حلال کے لیے لگا ہوا ہے، وہ فکر کر رہا ہے. لیکن ایک بات آپ نے عجیب دیکھی ہوگی قدر مشترک کے طور پہ، جو ہر جگہ آپ کو نظر آئے گی، کہ اگر کوئی مجھ سے پوچھ لے کہ بھائی جی کام کیسا چل رہا ہے، کمائی کی کیا صورتحال ہے، نقصان کی کیا صورتحال ہے، تو میری باتوں سے، میرے جواب سے آپ کو ایک اندازہ ضرور ہوگا کہ میں آج یہ چاہتا ہوں کہ مجھے منافع ڈھیروں ڈھیر ہو اور محنت کم سے کم ہو. ایسا ہے یا نہیں؟ آج کے ہمارے جو نوجوان ساتھی جو ماشاءاللہ محنت کر کے اور تعلیم حاصل کر کے، ڈگریاں لے کر، بیچلرز کر کے، سی اے سی سی ایس کر کے، وہ بیچارے جاب کے لیے محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، فکر کرتے ہیں. لیکن ان ساتھیوں سے اگر کبھی بات ہوتی ہے تو واضح طور پہ ہر ساتھی ایک گلہ کرتا ہے، یہ مجھ سے بہت زیادہ کام لیا جا رہا ہے، آفس والے کام بہت لیتے ہیں، یعنی تنخواہ اور سیلری تو اور بینیفٹس تو مجھے چاہیے آج، کہ مجھے وہ میڈیکل بھی دے، مجھے وہ ٹرانسپورٹ بھی دے، مجھے وہ گریجویٹی بھی دے، مجھے یہ بھی دے، سب دے، اس کے لیے تو میں بیٹھا ہوا ہوں. لیکن
محنت کی جب بات آئے گی تو وہ شاکی ہے، وہ شکوہ کر رہا ہے کہ جی مجھ سے کام بہت زیادہ لے رہا ہے. تو مقصد کیا ہے کہ آفس میں کام میں کم سے کم کروں، وقت کم سے کم دوں، وقت سے پہلے اٹھ جاؤں، لیکن سارے فوائد مجھے ضرور ملے. آپ غور کر رہے ہیں؟ یہ تو میں نے ایک مثال دی نوجوان ساتھیوں کی، اس لیے کہ بزرگ تو قابل احترام ہے. لیکن علماء نے عجیب بات جوڑی ہے کہ دیکھیں یہ کتنی غلط سوچ ہے. ہمارے پیارے پیغمبر، اولین اور آخرین کے سردار، محبوب کائنات، رحمت للعالمین، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو خطاب کر کے کیا فرمایا؟ اعط الاجیر اجرہ قبل ان یجف عرقہ. یہ حدیث پاک ہے. آپ نے اپنی امت کو خطاب کر کے فرمایا، دیکھو اگر تم نے اپنے کام کے لیے کسی مزدور کو رکھا، ملازم کو رکھا، اس سے کام کروایا، بڑی مشہور روایت ہے، تو اس کو اس کی مزدوری دے دو کس سے پہلے؟ اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے. نا یہ حدیث دیکھیں، آپ سب حضرات کو یاد تھی، ترجمہ آتا ہے. لیکن آپ نے ایک نکتے پہ غور کیا، ہم ہمیشہ اس حدیث کا ایک پہلو لیتے ہیں، اور جو آدمی ملازم سے کام کرا کے شام کو اس کی دہاڑی دے گا، اس کے پیسے دے گا، ہم سمجھتے ہیں کہ حدیث کا پورا رخ اس کی طرف ہے، لہذا ہم اس کو گہری نظروں سے دیکھتے ہیں کہ جو شام کو پیسے دینے میں ٹال مٹول کرے. یہ ایک پہلو ہے حدیث کا، مکمل نہیں ہے دوستو. آپ نے پہلے جملے کو ہم لے لیتے ہیں کہ مزدور کو اس کی مزدوری دے دو، ٹھیک ہے نا، لیکن اگلے جملے میں آپ کیا فرما رہے ہیں؟ قبل ان یجف عرقہ، اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے. کیا اشارہ کیا؟ کہ جو آدمی کام کے لیے آیا تھا اور جو ابھی اجرت کے لیے کھڑا ہوا ہے، اس نے محنت بھی اتنی کی ہو کہ اس کا پسینہ نکلا ہو. نہیں سمجھ میں آئی بات؟ اس کا پسینہ نکلا ہو. جبھی تو تشبیہ دی کہ اس کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو. اس لیے محدثین نے فرمایا، اس نقطے سے معلوم ہوا کہ جو آدمی محنت کر رہا ہے، ملازمت کر رہا ہے، نوکری کر رہا ہے، جاب کر رہا ہے، کسی نے اس سے خدمات لی ہے، اور مہینے بعد، ہفتے بعد یا رات کو اس کو اس کی خدمت دے گا، تو جس طرح وہ بر وقت اس کی اجرت دینے کا پابند ہے، اسی طرح یہ خدمت کرنے والا اپنی خدمت صحیح ترتیب پر جان لگا کے کرنے کا پابند ہے. لیکن آج یہ مزاج کیوں بگڑا ہوا ہے؟ ہم میں سے ہر ایک، اپنی بات پہلے کروں گا کہ میں کہوں گا یار میری ذمہ داریاں کم سے کم ہو. میں ایک تدریس کے عمل سے جڑا ہوا چھوٹا سا طالب علم ہوں، لیکن میرے دل میں ہوگا کہ بھئی مفتی صاحب مجھے سال کے شروع میں آسان کتاب دے دیں اور دو گھنٹے دے دیں اور باقی میں تکیہ لگا کے بیٹھ جاؤں. یہ میری سوچ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ محنت کا داعیہ، جذبہ وہ اندر نہیں رہا. تنخواہ مجھے چاہیے پہلی تاریخ کو اور ہر سال بڑھے، لیکن یہ کہ وہ محنت، کام، مقصد وہ ہوتا رہے گا. تو جب انسان محنت والی زندگی سے پیچھے ہٹا ہے، اس نے اپنے مقصد کو سمجھنے کے باوجود محنت کوئی نہیں کی، نہ اس کے لیے اپنے آپ کو آج تھکانے کے لیے تیار ہے، یہ کیسے آگے بڑھ سکتا ہے؟ انسان تھکتا ہے، ایک وقت آتا ہے کہ پھر اس کے لیے دوسرے لوگ تھکتے ہیں. یہ یاد رکھیں. میں عرض کروں گا اپنی ایک مثال. جب ہماری طالب علمی کا رسمی دور ختم ہوا اور ہماری فراغت ہوئی مدرسے سے، تعلیمی دورانیہ ختم ہوا، اور ہم ایک عملی زندگی میں تدریس کی خدمت پہ آئے، پڑھانے کی خدمت پہ آئے، تو ہمارے خاندان کے ایک ہمارے سرپرست، جن سے ہم ہر موقع کا مشورہ کرتے ہیں، ہمارے بہت ہی قابل احترام ہے، رشتے کے ماموں ہیں، تو انہوں نے ہم دونوں سے، مجھے بھی مفتی صاحب سے، ایک نصیحت کی، ایک بات فرمائی. کہا دیکھیں آپ لوگ تدریس شروع کر رہے ہیں، آغاز کر رہے ہیں، بالکل آپ حضرات کی طاقت اور جوانی کا دور ہے، ایک بات میری یاد رکھیں کہ شروع کے سالوں میں تدریس میں اتنی محنت کریں کہ آپ لوگ رات تک تھک کے چور ہو چکے ہوں. اتنی محنت سے پڑھائیں، اپنے آپ کو شروع کے سالوں میں تھکا دیں،
کہا یہ وقت جب گزر جائے گا کہا پھر آگے آپ کو اس کی راحت محسوس ہوگی. اب ہم میں سے ہر ساتھی شروع سے ہی ہم کیا کرتے ہیں, ہمارے بزرگوں نے ایک بڑا عجیب جملہ لکھا اور جو واقعی دل پہ نقش کرنے کا ہے, دل پہ نقش کرنے کا ہے. فرماتے ہیں ہمارے اکابر بزرگ کہ جنہوں نے ہماری آخری زندگی کو دیکھ کر معیار بنانے کی کوشش کی, آخری زندگی کو, وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا. اور جس نے ہماری زندگی کی ابتدا کو دیکھ کر معیار بنانے کی کوشش کی یہ بہت آگے جائے گا. اب مثال کے طور پہ چونکہ طلبہ بھی بیٹھے ہیں, آپ حضرات بھی ہمارے ساتھی ہیں, اب ہم میں سے ہر ایک کیا دیکھتا ہے, مثال کے طور پہ ایک بزرگ ہے ہمارے, ایک عالم ہے, شیخ الحدیث ہے, اللہ والے ہیں, ہم کہتے ہیں بھائی اوہ ماشاء اللہ حضرت تو جو ہے وہ لینڈ کروزر میں آ رہے ہیں, ماشاء اللہ حضرت کے ساتھ تو اتنے خادمین چل رہے ہیں, ماشاء اللہ حضرت کے ساتھ تو یہ ہے, یہ موجودہ زندگی ہے نا, ان کے بڑھاپے کی زندگی میں ان کی چیزوں کو, ان کی گاڑی کو, ان کی خدمت کو, ان کی چیزوں کو دیکھ کر میں کیا مجھے اس طرح بننا ہے. کچھ سمجھ میں آتی ہے بات؟ یعنی ان کی آخری زندگی کو میں آج اپنے لیے معیار بنا رہا ہوں جبکہ میں نے کیا ابھی کچھ بھی نہیں, تو کیسے آگے بڑھوں گا. ہاں مجھے بننا ہے کہ بھائی حضرت پیر ذوالفقار صاحب ہمارے شیخ و مرشد, ان کے ابتدائی حالات تو ذرا دیکھ لوں نا کہ ابتدائی حالات کیسے ہیں, حضرت کی طالب علمی کیسی تھی, جوانی کیسی تھی, تعلیمی دور کیسے گزارا, کہاں کہاں محنت کی. جب میں ان کی ابتدائی زندگی پڑھوں گا کہ او ہو حضرت تو وہ ہیں جو فرماتے ہیں کہ بالغ ہونے کے بعد سے آج تک میری تہجد قضا نہیں ہوئی, بھئی حضرت تو وہ ہیں جو فرماتے ہیں کہ 15 سال کی عمر سے کے بعد آج تک ایام 20 کے نفلی روزے نہیں چھوڑے میں نے, او ہو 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 یہ ابتدائی زندگی. میں اس کو جب معیار بنا کے زندگی کی بنیاد رکھوں گا نا بہت آگے چلا جاؤں گا. آج مسئلہ یہ ہے ہم میں سے ہر شخص اتنا کمزور ہو چکا ہے عملی طور پہ کہ وہ محنت کے میدان میں قدم نہیں بڑھانا چاہتا, آگے نہیں بڑھنا چاہتا, وہ چاہتا ہے کہ آخری عمر کو دیکھ کر جو چیزیں ان کے پاس ہے, کیسے ملی, کتنی قربانیاں سہنی پڑی, کتنی خواریاں اٹھانی پڑی, کتنے فاقے کرنے پڑے, وہ نہیں, موجودہ حالت مجھے فوراً چاہیے. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو, چاہے دنیا کے باکمال لوگ ہوں, چاہے دین کے باکمال لوگ ہوں, یہ بات یاد رکھیں, ان کے باکمال ہونے کے پیچھے آپ کو یہ دونوں باتیں نظر آئیں گی کہ انہوں نے اپنی زندگی کا مقصد بھی طے کیا ہوگا اور اس مقصد تک پہنچنے کے لیے بھرپور محنت کی ہوگی, اس کے بغیر نہیں ہوا ہوگا. ایسے انسان نہیں پہنچ سکتا, نہیں پہنچ سکتا. ہمارے حضرت شیخ و مرشد پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہم نے لکھا ہے کہ میری ملاقات ایک ایسے شخص سے ہوئی کہ جس کو دنیا نے نوبل پرائز دیا. نوبل پرائز آپ جانتے ہیں ہر سال ایک خاص انعام ہوتا ہے, جو مختلف فیلڈز میں, مختلف میدانوں میں نمایاں کارنامے انجام دینے والوں کو ملتا ہے, اور یہ گنتی کے لوگ ہوتے ہیں. تو ایک شخص مجھے امریکہ میں ایسا ملا کہ جس کو سائنس کے میدان میں نوبل پرائز دیا گیا تھا. چونکہ حضرت خود بھی انجینئر ہے اور اللہ نے بڑا نوازا ہے, تو فرماتے ہیں میں ان سے ملا, اشتیاق تھا کہ اس سے پوچھوں, ہر چیز سے عبرت حاصل کرتا ہے انسان. تو میں نے اس شخص سے پوچھا کہ آپ کو نوبل پرائز ملا اور وہ بھی سائنس میں, جو ایک مشکل ترین فن اور میدان ہے, تو یہ تو بغیر ذہانت کے, فطانت کے, مہارت کے تو ہو نہیں سکتا. تو حضرت فرماتے ہیں اس دن مجھے اپنے ان بزرگوں کی یہ بات سمجھ آئی کہ انہوں نے محنت پر زور کیوں دیا. کہا اس شخص نے مجھے کہا, اس انگریز نے, عیسائی نے, کہ میں ایک نارمل بچہ تھا, جیسے ایک متوسط ہوتا ہے نا ذہنی طور پہ, بہت کوئی ذہین نہیں تھا جیسے بعض بڑے ذہین ہوتے ہیں, ایک نارمل متوسط تھا.
لیکن والدین نے مجھے ایک بات بچپن میں سکھا دی تھی کہ آپ نے محنت کرنی ہے، اس کی عادت تھی، دل دماغ میں ڈال دی. تو سائنس سے متعلق کوئی کتاب جب ہم پڑھتے تھے تو ایسا نہیں ہوا کہ میں اس پر مکمل مطمئن نہ ہوا ہوں اور میں آگے بڑھ گیا ہوں. کہا پھر اس شخص نے مجھے اپنی ایک مثال دی، اس نوبل پرائز والے نے، کہا ایک دفعہ ایک کتاب چھپی کیمسٹری پر، کیمسٹری جو ایک ان سبجیکٹ ہے اور ایک مشکل مضمون ہے، سائنس کے طلبا اس کو پڑھتے ہیں. کیمسٹری پر ایک کتاب چھپی اور اس کا انداز نہایت مبہم اور مغلق تھا، پیچیدہ. وہ ہم تک بھی آئی چونکہ ہمارا مضمون تھا. کہا میں نے اس کو پڑھا، سمجھ نہیں آئی، مشکل تھی. پھر پڑھا، سمجھ نہیں آئی. تین دفعہ پڑھا، کچھ پلے نہیں پڑھا. تو مجھے لگا کہ یہ لکھنے والے مصنف نے اتنا اس میں ایک علمی انداز استعمال کیا ہے کہ ہم جیسے طالب علم اسٹوڈنٹ تو اس کو نہیں سمجھ سکتے. میں ہمت توڑنے والا تھا. مجھے میری والدہ نے کہا کہ نہیں، اگر آپ نے اس میدان کو جو چنا ہے، سائنس کے میدان کو آپ نے آگے بڑھنا ہے تو آپ ہمت نہیں ہاریں گے. اب یہ کتاب سمجھ نہیں آ رہی ہے، لکھنے والے نے سمجھنے کے لیے لکھی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بیکار مقصد سے اس نے کتاب لکھی؟ آپ محنت کریں. حضرت فرماتے ہیں کہ اس شخص نے مجھے کہا کہ وہ کتاب جو تین دفعہ پڑھ کے میں مایوس ہونے لگا تھا، اس کو سمجھنے کے لیے میں نے اس کو 63 مرتبہ پڑھا. 63 جانتے ہیں؟ 63. 63 مرتبہ پڑھنے کے بعد وہ کیمسٹری کی کتاب مجھے سمجھ میں آئی، لیکن میں نے اپنی طلب نہیں چھوڑی. آج ہم اتنے کم ہمت ہیں، تھوڑا سا اونچ نیچ ہوئی، 19-20 ہوا، کوئی پریشانی آ گئی، کہیں رکاوٹ آ گئی، کہیں پر لگا کہ یار یہاں تو محنت ہوگی، وقت لگے گا، کھڑا ہونا پڑے گا، منت خواری کرنی پڑے گی، زاری کرنی پڑے گی، چلو اس کو چھوڑ دیتے ہیں. بہت سارے خیر کے امور تو آج کی امت اسی بنیاد پہ چھوڑ رہی کہ اس کے پیچھے محنت ہے. محنت نہیں کرنی. اس لیے میرے عزیزوں، دوستوں، بزرگوں، یاد رکھیں، اگر ایک دنیا پرست آدمی اور دنیا کے انعام کو حاصل کرنے والا آدمی وہ بغیر محنت اپنے مقصد تک نہیں پہنچا ہے، تو اس امت کے سامنے، میرے اور آپ کے سامنے جو اتنا بڑا عالی مقصد ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیش ہو تو سرخرو ہو، اور اس حالت میں پیش ہو کہ اللہ ہم سے راضی ہو، ناراض نہ ہو، اس مقصد کو پانے کے لیے کیا ہم بغیر محنت کے پہنچ جائیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کے یہاں مقام پانے کے لیے تو بڑی محنت ہے دوستو. آپ اپنے آپ کو تھکائیں گے. اس کے بغیر انسان اپنے مقصد کو، اپنے اہداف کو کبھی نہیں پا سکتا. آج ہمارے سامنے اللہ کا یہ مبارک دین جو بالکل ایک محفوظ اور مربوط شکل میں، آسان شکل میں موجود ہے، آج دنیا کے کسی کونے کا کوئی مسلمان یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے دین اسلام سمجھانے والا کوئی نہیں ہے، یا مجھے کوئی یہ مسئلہ سمجھانے والا نہیں ہے. نہیں نہیں، ایسا نہیں. اللہ نے دین کو بہت آسان کر دیا ہے. یہ بڑی نعمتوں میں ہم رہتے ہیں. میں اپنے طلباء سے ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ اس نعمت پر شکر کروڑ ہاں مرتبہ ادا کریں کہ اللہ نے ہمارے لیے آج علم نبوت کو، دین کو سیکھنا اتنا آسان اور قریب کر دیا ہے. آپ چند قدم چلتے ہیں آپ کا مدرسہ ہے، آپ چند قدم چلتے ہیں آپ کا تعلیمی ادارہ ہے، اور استاذ کو آپ کے پاس آنا پڑتا ہے نا. بڑوں کی حالات میں تو یہ پڑا تھا کہ ان کو جانا پڑتا تھا. اب طالب علم تو ماشاءاللہ سیٹ بن کے کتاب کلاس میں بیٹھا ہوا ہے، استاذ جاتے ہیں، ان کا پیریڈ ہوتا ہے. یہ اللہ کی نعمت ہے نہیں؟ تو بڑی نعمت ہے. تو یہ مقصد انسان پاتا ہے محنت کے ساتھ. میں ایک چھوٹی سی مثال دوں آپ کو علم حدیث کی. آپ جانتے ہیں کہ ہمارے دین کی بنیاد اصلاً دو چیزوں پر ہے، اللہ کی کتاب قرآن کریم پر، اور اللہ کے پیارے پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک احادیث پر.
یہ دین کے دو بنیادی ستون ہیں ہمارے پاس. لیکن کبھی ہم نے غور کیا؟ کلام اللہ قرآن کریم کی حفاظت کا ذمہ تو اللہ نے اپنے اوپر خود لیا ہے کہ وہ اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کوشش کتنی بھی کر لے. لیکن اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اتارا بھی میں نے ہے، اللہ فرماتے ہیں اس کی حفاظت بھی ہم کرنا جانتے ہیں، وہ محفوظ رہے گا. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اقوال، آپ کے افعال، آپ کی زندگی، آپ کی مبارک احادیث، وہ 1442 سال چل رہا ہے. 1441 سال کی زندگی میں ان احادیث کی حفاظت کیسے ہوئی ہوگی؟ درمیان میں کتنے فتنے اور غلط لوگ آئے ہیں، کیا کچھ نہیں ہوا ہے. لیکن آج آپ کے پاس حدیث کی کتابیں ہر جگہ پر موجود ہیں، اور اس بنیاد پر ہم نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، حج کے لیے جاتے ہیں. سارے اعمال احادیث کی برکتوں سے انسان آج ادا کر رہا ہے. لیکن اس پر محنت کیا ہوئی؟ میں ایک چھوٹی سی بات کر کے ختم کر رہا ہوں. امیر المومنین فی الحدیث امام محمد ابن اسماعیل البخاری رحمۃ اللہ علیہ، جن کی کتاب اصح الکتب بعد کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کے بعد اس روئے زمین پر سب سے صحیح ترین کتاب کون سی ہے؟ صحیح بخاری، بخاری شریف ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو زبانی حدیث یاد تھی، تمام شارحین نے لکھا 600,000 سے اوپر. یہ ایک مبالغہ نہیں ہے کہ کہانی بنانے کے لیے بات ہو گئی، 600,000 سے زائد احادیث زبانی یاد تھی. اچھا، ان 600,000 میں سے امام بخاری نے احادیث کا انتخاب کر کے اس کو ایک کشید کر کے، ایک پیمانہ لگا کر کہ صحیح ترین احادیث جس پر کوئی انگلی نہ اٹھے، کوئی اشکال نہ ہو، نہ جس کے الفاظ پر، نہ جس کے سند پہ، نہ جس کے متن پہ، بالکل محفوظ روایات لے لیں. تو اس شخص نے کتنی محنت کی ہوگی کہ 600,000 میں سے 4,500 احادیث صحیح بخاری میں جمع کی، تقریباً 4,500 سے کچھ اوپر ہے. تو کتنی محنت سے لی ہوگی، لیکن جمع کیسے کی ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ پوری کتاب صحیح بخاری کو جمع کیا ہے مسجد نبوی شریف، آپ علیہ السلام کی مسجد میں بیٹھ کر کیا ہے یہ سارا کام ہوا. اور اتنی محنت سے ہوا ہے کہ ایک ایک حدیث کو لینے کے لیے فرماتے ہیں کہ میں غسل کرتا روز، صاف ستھرے کپڑے پہنتا، مسجد نبوی حاضر ہوتا، پہلے 2 رکعت نفل پڑھتا، اس کے بعد روضہ مبارکہ پہ حاضر ہوتا، آپ کے مواجہات شریف کے سامنے بیٹھتا، مراقبہ کرتا، جو حدیث اس دن لکھنی ہوتی وہ حضور علیہ السلام کی قبر اطہر پہ پیش کرتا. آگے حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور تمام علماء نے لکھا کہ امام بخاری فرماتے ہیں جب تک روضہ مبارکہ سے مجھے یہ اجازت نہ ہوتی کہ یہ صحیح حدیث ہے، اس وقت تک میں اس کو نقل نہیں کرتا. جب آپ اشارہ فرماتے مجھے کہ صحیح روایت ہے تو میں اس کو نقل کر لیتا. جس انسان نے ایک ایک حدیث کے لیے غسل کیا ہو، 2 نفل پڑھے ہوں، مسجد نبوی میں حاضری دی ہو، مواجہات پہ مراقبہ کیا ہو، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اشارہ ملنے کے بعد حدیث لکھی ہو، اس حدیث کو اللہ قبولیت کیسے نہیں دیں گے؟ اس کتاب کو قبولیت کیسے نہیں ملے گی؟ اتنی محنتوں کے بعد یہ سارا دین آج محفوظ شکل میں ہے. اور ہم بالکل آسان، جس کو کہتے ہیں نا پکی پکائی روٹی، ہم اس طرح آ کر اس کو لے رہے ہیں. لیکن اگر اس میں بھی ہم غافل ہو اور اس کو بالکل ایک نظر انداز کریں یا بے حیثیت کریں تو کتنی محرومی ہے دوستو. اس لیے میرے عزیز و دوستو، بزرگوں، بس خلاصہ یہ ہے کہ ہمارے سامنے ہماری زندگی کا مقصد بھی ہو کہ ہمیں ایک دن دنیا سے جانا ہے، اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، وہ پیشی ایسی ہو کہ جس میں اللہ کی رضامندی ہو، ناراضگی نہ ہو. اور اس کے لیے ہمیں اپنی زندگی کو بھرپور ایک محنت کے ساتھ، کوشش کے ساتھ، اپنے آپ کو تھکا کے راتوں کو تھوڑا سا وقت نکالے، لیکن ضرور نکالے، اللہ سے مانگنے کی عادت بنائیں،
تہجد کی عادت بنائیں، گناہوں سے بچنے کی محنت کریں۔ آج آنکھوں کا فتنہ عام ہے، لیکن ہم گناہوں سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اس محدود زندگی کو سامنے رکھ کر انشاءاللہ جب ہم ارادہ کریں گے، ہمت کریں گے اور اللہ کی طرف بڑھیں گے، تو ضرور وہ وقت آئے گا کہ جب اللہ کے سامنے میدان محشر میں پیشی ہوگی تو انشاءاللہ اللہ رضامندی کے ساتھ ملاقات فرمائیں گے، مسکرا کے ملاقات فرمائیں گے۔ اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے، قیامت کے دن کی ذلت رسوائی سے اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اب انشاءاللہ کچھ ختمات شریفہ، اس کے بعد پھر ذکر، مراقبہ، پھر دعا ہوگی۔ تمام ساتھی تشریف رکھیں۔ اب انشاءاللہ مشائخ کے ختمات شریفہ پڑھے جائیں گے۔ جن ساتھیوں کے پاس کارڈ یا پرچے موجود ہیں تو وہ اس میں سے دیکھ لیں، اور اگر نہیں ہے تو انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، ہمارے ساتھ ساتھ پڑھیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔ تمام حضرات ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ایک مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربک فارغب۔ ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد ویاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ سات مرتبہ پڑھیں۔ اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات۔ سات مرتبہ پڑھیں۔ اللهم يا كافي المهمات، اللهم يا كافي المهمات، مهمات، اللهم يا كافي، كافي المهمات۔ سات مرتبہ پڑھے۔ اللهم يا دافع البليات، اللهم يا دافع البليات، سات مرتبہ پڑھے۔ اللهم يا شافي الامراض، اللهم يا شافي الامراض، سات مرتبہ پڑھے۔ اللهم يا رفيع الدرجات، اللهم يا رفيع الدرجات، سات
سات مرتبہ پڑھے اللہم یا مجیب الدعوات، اللہم یا مجیب الدعوات، سات مرتبہ پڑھے اللہم یا ارحم الراحمین، اللہم یا ارحم الراحمین۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی، یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو فضل علی المؤمنین، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو فضل علی المؤمنین۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ یا لطیفا بخلقه، یا علیما بخلقه، یا خبیرا بخلقه، الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر، یا لطیفا بخلقه، یا علیما بخلقه، یا خبیرا بخلقه، الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر، یا لطیفا بخلقه، یا علیما بخلقه، یا خبیرا بخلقه، الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ولی الذین آمنوا۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ واللہ ولی المؤمنین، واللہ ولی المؤمنین، اللہ ولی المؤمنین۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تین مرتبہ پڑھے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھے یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور، یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور، یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھیں واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اب کچھ وقت کے لیے ذکر و مراقبہ کریں گے. جتنے ختمات شریفہ پڑھے گئے ہیں ہم اس کا ایصال ثواب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے وسیلے سے تمام صحابہ اکرام خصوصاً خلفائے راشدین تابعین تبع تابعین اس امت کے محدثین مفسرین فقہا ائمہ مجتہدین ائمہ اربعہ اور سلاسل اربعہ سلسلہ نقشبندیہ چشتیہ قادریہ سہروردیہ کے تمام مشائخ اور بزرگوں کو اور اپنے تمام اساتذہ کرام کو اپنے تمام مشائخ کو اپنے تمام عزیز اقربا کو اور اپنے والدین کو خصوصاً اپنے حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس کا ایصال ثواب کرتے ہیں. اللہ پاک تمام حضرات کو کامل درجے میں اس کا ثواب عطا فرمائے. اب کچھ وقت کے لیے ذکر و مراقبہ کریں گے. پہلے کچھ دیر کے لیے ذکر جاری کریں گے اور لیکن ذکر جاری میں یہ بات سمجھ لیں مسئلہ کہ اس سے مراد یعنی جہر بالاعتدال ہو، نہ بہت زیادہ اونچی آواز سے ہو اور نہ اتنی آہستہ آواز ہو کہ اپنے کان تک بھی آواز نہ جائے، بس اتنے جہر کے ساتھ ہو کہ انسان یعنی خود اپنے کان کے ذریعے سے اپنی آواز سن سکے. پھر اس کے بعد انشاءاللہ کچھ دیر ذکر خفی کریں گے، پھر دعا ہوگی. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله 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 الله
اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب کچھ دیر کے لیے ذکر خفی کریں گے، تمام ساتھی اپنے دل کی طرف متوجہ ہو جائیں، اپنے سروں کو جھکا لیں، اپنی آنکھوں کو بند کر لیں، اپنے زبان کو تالو سے لگا لیں، اپنے خیالات کو یکسو کر لیں اور اپنے دل میں خیال کرے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے انوارات، فیوزات، برکات میرے دل پر اتر رہے ہیں، میرے دل میں سما رہے ہیں اور اس کی برکت سے میرے دل سے گناہوں کا زنگ، ظلمات، میل کچیل دور ہو رہا ہے اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. جا زندگی مدینے سے، جھونکے ہوا کے لا، جا زندگی مدینے سے، جھونکے ہوا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا، کچھ ہم بھی اپنا چہرے با سوار لے، بوبکر سے کچھ آئینے عشق و وفا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا، دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی، فاروق کے زمانے کا نقشہ اٹھا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا، مرحوم کر دیا جس سے نگاہ نے، عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا.
چکلا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کلا الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہراً باطناً چھوٹے بڑے ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ جتنی لغزشیں ہوئی کوتاہیاں ہوئی گناہ کیے ہیں، اے اللہ ہم توبہ تائب ہوتے ہیں، اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لے، اے اللہ جتنے پریشان حال ہیں جس قسم کی پریشانی میں مبتلا ہیں اے اللہ سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے، اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما دے، جو مقروض ہیں غیب سے قرضوں کی ادائیگی کا بندوبست فرما دے، جو جس قسم کی پریشانی میں مبتلا ہے جانی مالی معاشی اے اللہ سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے، جو وبائی صورتحال آج ہم پر مسلط ہے اے اللہ اسے اپنی خاص رحمت سے ختم فرما دے، اور جو اس وبائی مرض میں مبتلا ہو چکے ہیں اے اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دے، اور باقی امت مسلمہ کی اے اللہ پاک حفاظت فرما دے، اے اللہ ہماری اس مسجد کو یہاں ہونے والی ٹوٹی پھوٹی دینی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، یہاں جتنے دینی شعبوں سے خدمات ہو رہی ہے مسجد ہے مدرسہ ہے دعوت و تبلیغ کی محنت ہے جتنی محنتیں چل رہی ہیں اللہ اخلاص کی دولت عطا فرما دے اور اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، اے اللہ ہمارے جتنے اساتذہ کرام مشائخ اعزہ دوست احباب بزرگ بیمار ہے اے اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دے، اے اللہ جتنے اموات المؤمنین دنیا سے جا چکے ہیں خصوصاً ہمارے والدین اساتذہ کرام مشائخ دوست احباب اس مسجد کے نمازی اور تمام مسلمان، اے اللہ سب کی مغفرت فرما دے، اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما لے، اے اللہ اس مسجد میں اور یہاں کے چلنے والے ادارے مدرسے میں وسعت کے اسباب پیدا فرما دے، ہمارے یہاں پڑھنے والے ایک طالب علم حنظلہ کے دادا بیمار ہیں اسپتال میں داخل ہے وینٹیلیٹر پہ ہیں، دعا فرمائے اللہ پاک ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دے، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رحم